چائے کا انتظام ہے، چائے لنگر پی کے جانا. شکریہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الکریم و سیدی مرشدی ہادی و مہدی و وسیلتی فی الدین و الدنیا و الاخرہ سیدنا علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم و سیدہ طیبہ طاہرہ الکریمہ والحسنین الکریمین و سیداتی سیدہ زینب شہداء کربلا اہل بیت اطہار و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و اتباعہ بارک وسلم صلی علیہ. سبحان القادر القاہر القوی المعالی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام برحمتک استغیث. اللهم يا رجائي يا منائي يا غياثي يا مرادي يا شفائي يا قفائي كفي يحيي يا غفور يا غفور يا غفور اغفر لي خطانا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا اننا في بحر غم مغرق خذ يدينا وسهل لنا اشكالنا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وارحم لبيك واشف لبيك واغفر لبيك واكرم لبيك. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا دافع البليات، اللهم يا حل المشكلات، اللهم يا شافي الامراض، اللهم يا كافي المهمات، اللهم يا مفتح الابواب، اللهم يا رافع الدرجات في الدنيا والاخرات. بحرمه سيد السادات وبحرمه سيد الابرار وبحرمه جد الحسن والحسين وبحرمه ابي الحسن والحسين وبحرمه امي الحسن والحسين وبحرمه ذات الحسن والحسين وبحرمه آل الحسن والحسين وبحرمت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ پاک ہی سب کی مشکلوں کو آسان فرما، سب کے مریضوں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہر طرح کے امراض سے اپنی پناہ میں رکھ، ہر طرح کے بلیات سے شر سے اپنے حفظ و امان میں رکھ. اللہم یا قاضی الحاجات یا دافع البلیات فی الدنیا والآخرات بحرمت سید السادات و بحرمت سید الابرار و بحرمت جد الحسن والحسین و بحرمت لا الہ الا اللہ محمد.